السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے۔ جی، ہم جی ٹی روڈ کے اوپر سے گزر رہے ہیں اور موسم دیکھیں آپ کتنا سرد ہے۔ فروری کے بعد موسم گرم شروع ہو جاتا ہے، مگر آج ڈیٹ جو ہے 16 اپریل 2024 ہے اور منگل کا دن ہے، اور موسم دیکھیں آپ، دھند پڑ رہی ہے اور موسم خوشگوار ہے، ہلکی ہلکی سردی بھی لگ رہی ہے اور کیمرہ میرا بلر ہو رہا ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ دھند کی وجہ سے کیمرہ بلر ہو رہا ہے۔ اور آپ کے قریب، آپ کے علاقہ میں موسم کیسا ہے، آپ بھی کمنٹ کریں، آپ بھی بتائیں، کیا آپ کے بھی دھند پڑ رہی ہے، آپ کے بھی موسم سرد ہے؟ تو ضرور کمنٹس کیجیے گا، کیونکہ یہ مہینہ گرمیوں کا ہے مگر ادھر سردی پڑ رہی ہے، تو کمنٹس لازمی کیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا آپ کے کمنٹس کا۔ اور ضرور ہمارے پیج کو بھی فالو کریں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، باقی ایسی اپڈیٹس کے لیے ضرور ہمارا ساتھ رہیے۔ اجازت دیجیے گا سلمان علی کو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔